अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा बेरा मलिक हमीद उम्मीद करें ना सारे दोस्त अब आप ठीक हो सन। जी दोस्तों, थोड़े नाल कल वादा किया है कि थाकू वीडियो दे विच दस्सां कि हुण इन्हां दा केड़ा रोला चलदा वदा है, केड़ा तनाज़ा चलदा वदा है। तो पहले एक बंदे कमेंट में किया कि यार ये सच्चा दरबार बसरे मरीडी का क्या लगता है, तो ये रिश्ते उदा भणे जा वंश थींदा है। हबीब होनी इसदे मामे हैं। हुण ये सैफुल्ला भूकी ते ये हिक बै को धमकियां देंदे बैठे। सैफुल्ला आदे कि पहले मैं वीडियो नहीं बनाई, पहले वीडियो बनाइए सच्चे दरबार। ये तुसां सैफुल्ले भूकी दी वीडियो देखो। अस्सलाम वालेकुम संगत, क्या हाल है? ठीक हो? फिट हो? तबीयत से ठीक है? रमजी खान यारानी साहब, मैं चैनल मुखातिब हाँ। ठीक है, एक तो मैं तो मना कर गया वीडियो मैं के भला न बनावी। तो वीडियो बनाइए बहुत ज्यादा अपनी औकात लिखा लिए बिली मैं ई जमीर दा मालिक हाँ, मैं ये बंदा हाँ। ठीक है, उन्हें बिया मेरा कुछ नहीं किया। हर शायद तक पता है पिया क्या हाल है क्या नहीं लिया मैं कोई पता है पिया, लेकिन ये बेजमीर है तो दले बंदे का काम होंगे। धीरे भेणी हर कंहिंजा साझा हुजनि, बाक़ी मंदे कढ मां कट सकदा, लेकिन मैं कोई ज़मीर इजाज़त नहीं देता। मैं तो कहीं किस्म की कोई बकवास नहीं करता, मैं तो कोई सीधी गाल की है। ठीक है, बाकी तू शराब पी के शुरू थी गई, बगैर शराब दे तू अला नहीं सकदा। दूजी गाल तू आधा पिया हमें जो मैं तो जींदा न पकड़े सा, जींदा पकड़े सा तुम मैकू एजरी जुरात किथों कहना मैं कोई सा एजरा तू तकड़ा है ही सही, तो जींदा मकान पकड़े जितना थिया खड़े इकना डू से मजीद वध। ठीक है, उस्ताद को कामिल रख भला भी तो नाकाम थी वैसे इन हिसाब दे होते हैं। जेकर मेरी लाश ही ला थी तो कोई आखे तो जुरत ना कर हमारी लाश ते आवन दी, मैं क्या तो नहीं जानता। बाकी सोशल मीडिया का बड़का है तक मैं बार बार मना कराना पिया न मार। ठीक है, भला तो आखी पिया हमें शाक बेस्ती दा जेरा बंदा ई जहान ते नहीं रहा उनको जरा बंदा टारगेट करने वो कौन होंगे? जी दोस्तों, डिठी वे वीडियो ये वीडियो बनाई आई सैफुल्ले जरवार, ये सैफी भूख याद है। उस तो बाद इस वीडियो का जवाब दिता है सच्चे दरबार। हुण तुसां ये सच्चे दरबार की गाल भी सुनो, लेकिन वो क्या है। ताकि अल्लाह पाक बेहतरी कर दी। मैं तेरे नाल बैठा, तेरे आसे पासे बैठा। ठीक है, तू टेंशन ना कर। मैं ए तेरा आंतरा जगदा धी ए वापसी मिले ना कि जो दल्ला में। ठीक है, बाकी तेरा तेरा मैं हुन ए जहन में बना के ता शख्स को मैं जिंदा पकड़ना ए तक पता होवे पिया। ठीक है, तक वो इबरत नाक बड़े था मखलूक आखती बिलिए क्या किते इंसान आओ भी। बाकी अल्लाह पाक बेहतरी कर दी। बकायदा जरी तू घर बाहर वाली गाल करा पई, लीफ चलाने वाली गाल करा पई। कुछ दीवारा ढेर दीवारा ना सिर्फ हफ्ता दू चार आसरा कर घर दे विच विसाख ते बाय कने माई बैठा होता, मामा हबीब भी बैठा होती। लई फिचर तू शरियाम जेरी तरह ने हुकूमत कट्ठी थी वे, जेरी तक ने बिगाड़ कट्ठी थी वे, तू अपनी हर तरतीब करी तू जवानी तू आवी पिया। बाकी अल्लाह पाक बेहतरी कर दी। विसाख तो बैग ने तू डीगा ने नहीं बेटा। ठीक है, जरा चट चढ़ रोड दे उत्ते बेगाम थी के फिरते उन बार एक पादो लाथा दे दिया वात पट्टी पे दे पीऊ खाखा ली रंगे लुते की दी पे दे। बाकी अल्लाह पाक बेहतरी कर देता मैं को मजबूरन की मंजे तो। ठीक है, माई बला जमारी बला तू हिम्मत में माई तो इतना मंदे कंद ना बेटा। ठीक है, बाकी जरा तजा भेणी सुख दा टुकुर खंजा बेटा जेरे घर में थोड़े सुख है वही मेरे को पता है पिया। ठीक है, डिठी वे वीडियो हुण तुसां आप अंदाजा ला गिनो ये दुहां थोकां दी तुसां वीडियो दुहां फरीकां दी वीडियो तुसां देख के दिए कि इन्हां दा के मौक़िफ़ है। हुण तुसां वीडियो को देख के अंदाजा ला के दो से कि हालात कितने खराब थी गए इन्हां दे। कोई वापसी वाला इन्हां दा रस्ता नज़र नहीं आंदा पिया। हालांकि असां कोशिश चाहसे दोस्तां को भी आखसे कि यार मरीडी खानदान ते जरवार खानदान दा राजीनामा कराओ चा, लेकिन जेड़े ये सच्चे जरवार ने लोग भी आके खाम खा पंगे पूजे देवन लग वेंदे तो बना होया काम ही बिगड़ वेंदा। दुश्मनी चलती पई है
سیف اللہ جروار دی تے حبیب خان مریڑی دی صابر خان مریڑی دی وہ جانن تے انہاں دا کم جانے یہ وچ خام خواب انوالو تھی گئے یار اگے تھوڑے نقصان تھے پہ کیڑے سونے سونے جوان لگے گئے کیا انہاں کو وہ نظر نہیں آتا نقصان بسرا مریڑی کیڑا سونا جوان ہے یار اج تک ساکوں میرا کچھ نہیں لگتا میرا دوست بھی نہیں لیکن اس نے شیر جوان دا ارمان اج تک دل دے وچ ہے شاکا کھکھ بہت دلیر جوان آئی اللہ پاک نے دوہاں جواناں کو جنت الفردوس وچ اعلیٰ مقام عطا فرماوے اس دا بھی اج تک ساکو بھی افسوس ہے تے پورے ڈی جی خان کو بھی اس دا افسوس ہے یہ دوہیں یاراں دے یار ہیں جتھاں انہاں یاری لئیے توڑ لے بھائی جتھاں دشمنی کیتی نہیں تا توڑ لے بھائی نے یہ دشمنی دے وچ یہ دوہیں جوان لگے گئے عرفان مریڑی بنے جائی بسرے مریڑی دا وہ بھئی میں اپنے مامے دا پور جیسا وہ بھی اس دنیا تو لگا بھی ہے کہ سونے سونے جوان لگے گئے پوزیشن یہ ہے تساں ویڈیو سوشل میڈیا تے ڈٹھی ہو سی میں بھی بنائی آئی کہ ہن بسرے مریڑی دے دو بھانجے چھوٹے چھوٹے صابر مریڑی آکھا کہ اے ساکو مارن واسطے اے ودے ہیں انہاں انہاں بچوں کو نپائی آئی انہاں کو پستول بھی برآمد کیتا ہن تے بچوں کو صابر جروار جڑا ہے چھوڑ دیتا ہے اس کوئی ایکشن نہیں کیتا اس تو بعد انہاں دا موقف یہ ہے کہ سارے بچے تاں 14 سلف گنن گئے ودین پولیس خانی تے اتنا سارے بچوں کو انہاں نپ گدائی تے پستول سارے بچوں کو نہیں وہ بھی انہاں دا اپنا آئی بہرحال اللہ بہتر جاندے تے یہ چھوٹے بچوں کو بھی دشمنی دے وچ انوالو کرنا کوئی مناسب کام نہیں چھوٹے بچوں کو سمجھاؤ کہ بچہ اگے بہت نقصان تھے پین مزید نقصان نہ کرو انہاں بچوں تے ہنے نال جڑی تربیت کیتی ویندی پئی ہے یہ اگاں ون کے مزید نقصان کرے سی اساں دوہاں فریقاں کو ساری گزارش یہ ہے کہ تھوڑا ایک صبر و تحمل دا یار مظاہرہ کرو اللہ پاک تے فیصلہ چھوڑ دے وہ جڑا فیصلہ کرے سی بہتر کرے سی ہن جڑا شاک کھک دا کیس ہے حبیب مریڑی تو چلدا پیا حالانکہ وہ اس کیس کو فیس کریندا پیا ہے تو دوستوں کو پتہ ہے کہ ڈی جی خان دے بھی جڑے عدالت وچ گئے ہیں پولیس انہاں تے ریڈ کر دیتا ہے کہ اتنے ہینڈ گرنیڈ نہ پے اتنے پرانا نہ شہ نہ پینا کو اتنا پرانا اسلحہ نہ پائے حالانکہ جڑا اسلحہ انہاں کو الاؤ ہے انہاں ڈی پی او کو ڈی سی او کو اجازت کی دی ہوئی ہے کہ سارے مخالفین اساں کورٹ دے وچ آنے اساں کو اجازت دیتی ونے وہ پرچہ تھی گیا وقت حبیب دے پرچہ تھی گیا جنہاں منہ کتانی جڑے مقابلے دے وچ ہلاک تھی آئی دوستو تو پتہ ہے وہ ایف آئی آر بھی اسے دیتے ہے ہوں وہ جڑیاں ایف آئی آراں کٹیاں پین یہ ہن شو دے گھر نہیں بہ سکتے اگر ایک گھر باہیں تو کوئی بندہ انہاں رابطہ کر کے انہاں دی کوئی راضی نامے والی صورت کڈھے اتنو گھر ہی نہیں باندھے پولیس تے ڈر کو کہیں دے نال بندہ گال کرے تے کیویں انہاں دا راضی نامہ کراوے سب تو پہلے یہ جڑے انہاں دے جھوٹیاں ایف آئی آراں ایک بعد تے ہیں یہ ختم ہونیاں چاہیے اداراں دا بھی حق بندا ہے کہ ختم ہونیاں چاہیے تاکہ یہ گھر باویں وقت انہاں دا کوئی شرعی طریقے نال جڑا کوئی انہاں دا صلح دا نظام تھی سکدا ہے
وہ نکل آوے۔ محبوب خان نہ گاہ اللہ پاک کو دیر گاہ رکھے، وہ اس چیز بڑا ایکٹیو ہے، راضی نامے کراون دے وچ بے دوست بھی ہیں۔ امید ہے کہ کوئی راہ نکل آسی تے ساری اداراں کول یہ گزارش ہے کہ جڑے سوشل میڈیا دے تے آ کے ہن ایک بے کو دھمکیاں دے بیٹھے، انہاں کو کنٹرول کیتا ونے، انہاں کو روکا ونجے۔ اگر انہاں کو نہ روکا گیا تو کل کو بہت وڈا نقصان تھی سی۔ اگے تھوڑے تھے پہ نقصان جو مزید نقصان تھی وے، اگے کتنے جوان لگے گئے، اجے مزید جواناں دی بھی کو ونجن دی گنجائش ہے۔ دوستو اداراں کو ساری گزارش ہے کہ انہاں کو پابند کیتا ونجے، سوشل میڈیا انہاں دے تے بین کیتا ونجے کہ تساں سوشل میڈیا دے تے آ کے کوئی اسلحے دی نمائش نہ کرے سو۔ جڑا اسلحے دی نمائش کرے ادارے اس کو جڑا نہ چاہ گئے اس نال کو پابند کریں، پی ٹی اے نال رابطہ کریں بھئی یہ جڑی ویڈیو اسلحے والی ہے وہ کو اپلوڈ نہ کریں۔ کوئی تجار طریقہ کار ہونا چاہیے اس کو روکن واسطے۔ اساں ہن اللہ پاک کو دعا منگ سکنے ہیں کہ جڑے دنیا تو ٹر گئے جوان، اللہ پاک انہاں کو غریق رحمت کرے، اللہ پاک انہاں کو جنت الفردوس اعلیٰ مقام عطا فرماوے، ورثہ کو صبر جمیل عطا فرماوے تے اے جڑے نوجوان سارے ایک بے کو پنگے پوزے دے بیٹھے اللہ پاک انہاں کو ہدایت دے۔ انشاءاللہ کل ملسوں کا نویں ویڈیو دے نال۔ کل تک اپنے بھرا ملک حمید کو اجازت رب سونے دے حوالے۔ اللہ حافظ۔